السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج پہلی مرتبہ آپ کے اس پرجوش روح پرور اور اس بازوق محفل میں حاضر ہوں. اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کا آنا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے. میرے سعادت ہے کہ میزبان مکرم خانوادہ رسول سے ہیں, سادات گھرانے سے ہیں, عظیم لوگ ہیں, عظیم لوگوں کا عظیم پروگرام ہے. آپ لوگ بھی خوش قسمت ہیں, بہت مشکور ہوں جناب محترم صاحبزادہ سید عبید الرحمان شاہ صاحب, حضرت مولانا صاحبزادہ سید تنزیل الرحمان شاہ صاحب اور مشہور عامل اور عالم دین حضرت مولانا حکیم سید مزمل حسین نقشبندی صاحب دامت برکاتہم عالیہ, مولانا سید اسد شاہ صاحب اور دیگر حضرات جتنے بھی تشریف رکھتے ہیں منتظمین ہیں, اللہ پاک سب کی کافشوں کو قبول فرمائے. اچھا, مجھے چند دمے کے لیے نا آپ کی وہ کیفیت چاہیے جس میں آپ خوش ہو کے بیٹھے ہو. ہاں, وہ تھوڑا سا ذرا مسکرا کے ایسے ایسے بیٹھیں گے مجھے, میں شیشو پانچ میں پڑ جاؤں گا, یار آدھے لوگ جا رہے ہیں آدھے بیٹھیں گے, اب میں کس کو سناؤں گا. پوری تسلی سے بیٹھے, کسی نے جانا تو نہیں, کوئی کام تو نہیں. سب سے بڑا کام یہ ہے اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں. اللہ پاک سب کا ذوق اور سب کا آنا قبول فرمائے. ذرا مسکرا کے بولیے سبحان اللہ, اللہ کی رضا کے لیے بولیے سبحان اللہ, نبی کی محبت میں بولیے سبحان اللہ, صحابہ اکرام اہل بیت اعظام کی عشق میں الفت میں محبت میں سبحان اللہ. اللہ پاک آپ کا ذوق قبول فرمائے. میرے بھائی نے جس طرح سے تعارف کروایا, میں شاعری بھی کرتا ہوں لیکن میری پسند اچھے شعرا کا کلام بھی ہوتا ہے. کوئی اتنا بڑا شاعر نہیں ہوں لیکن یہ دوستوں کی مہربانی ہے کہ وہ قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اللہ پاک بس قبول فرما لے. محترم قاری عامر مدنی صاحب نے بہت خوبصورت انداز سے گرمایا, حضرت مالکی صاحب نے بہت ہی خوبصورت انداز سے کلام پاک کی تلاوت کی. اللہ پاک سب کی حاضری قبول فرمائے. میں اکثر شروع میں ایک قطع پڑھتا ہوں اپنا, آپ کی توجہ چاہتا ہوں پوری کامل توجہ میں. بیٹا بیٹھ جا, چھوٹے جانا ہے بیٹھ جا. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد. وہ دیکھنے والوں سے کہ وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے, ہر ایک کو ہر جا پہ خدا دیکھ رہا ہے, ہر ایک کو ہر جا پہ خدا دیکھ رہا ہے, اور اپنے بندے کاظمی
رب محمد کی ادا دیکھ رہا. یہ خلاصہ ہے بھائی, یہ میں اور آپ کیوں کٹھے ہیں, بس یہ خلاصہ ہے کہ اپنے بندے کامرانی کے لیے کاظمی رب محمد کی ادا دیکھ رہا ہے. اور آپ کہیں محبت سے ذرا سبحان اللہ, پہلے دو مصروں میں ہمارا حال ہے اور دوسرے دو مصروں میں کمال, کتنے خوش قسمت لوگ ہیں. لیکن ایک جو ہے نا, وہ پہلے دو مصروں میں لمحہ فکریہ ہے اور دوسرے میں اپنا مقام سمجھنے کی دیر ہے. توجہ چاہتا ہوں, ماشاءاللہ بعض اوق لوگ ہیں آپ کو سمجھانا نہیں پڑتا, شعر ڈائریکٹ آپ سمجھ جاتے ہیں ماشاءاللہ, بس پوری تھوڑی توجہ رکھیے. اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں, میں زیادہ لمبا ٹائم نہیں لوں گا آپ کا, انشاءاللہ مناسب ٹائم. کہ زبان پہ صرف ہے دعوے مثال کوئی نہیں, زبان پہ صرف ہے ارے دعوے مثال کوئی نہیں, دیار عشق نبی میں بلال کوئی نہیں, دیار عشق نبی میں بلال کوئی نہیں, نبی کے دامن نبی کے دامن رحمت کے لیے ہے زوال کوئی نہیں, عروج ان کے لیے ہے زوال کوئی نہیں, ہاں عروج ان کے لیے ہے زوال. تھوڑی دیر میں چاہتا ہوں کہ یہ آخری لمحات ہیں اس کے بعد